فرمان غوث اعظم میرے پیر و مرشد سیدی شیخ عبد القادر جیلانی غوث السمادانی غوث اعظم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، تین چیزیں لازم پکڑ لو، اللہ کے لیے عاجزی، اللہ پاک کے مخلوق کے ساتھ حسن سلوک اور سخاوت. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد. الحمدللہ مہانہ گیارہویں کی ترکیب ہے، آپ نے بھی نیاز نہ کی ہو تو کر لیجیے گا.